السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اگر آپ بھی امراوتی عالمی اجتماع کا آج یعنی 8 دسمبر بروز اتوار کا پورا ٹائم ٹیبل معلوم کرنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ حضرات کو 8 دسمبر کی پوری جانکاری دینے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بتا دیں کہ آج یعنی 8 دسمبر کو فجر کی نماز کے بعد مولانا یوسف صاحب دامت برکاتہم کا بیان ہوگا، جو کہ مولانا سعد صاحب دامت برکاتہم کے بیٹے ہیں۔ اسی طرح علماء میں بات حضرت مولانا سعد صاحب دامت برکاتہم کریں گے، جس کا ٹائم 9:30 ہے۔ اسی طرح خواص میں بات حضرت مولانا شوکت صاحب دامت برکاتہم کریں گے، جس کا ٹائم 10 ہے۔ اسی طرح عصری طلبہ میں بات مولانا یوسف صاحب دامت برکاتہم کریں گے، جس کا ٹائم 10:30 ہے۔ ظہر کی نماز کے بعد بھائی ہارون صاحب کا بیان ہوگا، اور عصر کی نماز کے بعد بھائی عبد الرؤوف صاحب دامت برکاتہم کا بیان ہوگا۔ اسی طرح عصر کی نماز کے بعد نکاح کی مجلس بھی ہوگی، اور حضرت مولانا یوسف صاحب دامت برکاتہم نکاح پڑھائیں گے۔ اسی طرح مغرب کے بعد حضرت مولانا سعد صاحب دامت برکاتہم کا بیان ہوگا۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں آپ حضرات کو آج یعنی 8 دسمبر کی یہ مختصر سی معلومات پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ حضرات کو یہ معلومات پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، تاکہ امراوتی عالمی اجتماع کے بیانات اور دیگر اسلامک معلومات آپ حضرات تک پہنچتی رہیں۔